अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आसिफ सुमरो और इस वक्त मैं मौजूद हूं यहाँ पे रहीम यार खान का एक छोटा सा कस्बा है यहाँ पे एक भाई हैं, उनसे मुलाकात हुई है। जब मुलाकात हुई है तो फिर यहाँ पे इंकशाफ हुआ है कि ये इमरान खान के बहुत बड़े फ़ैन हैं। आप देख सकते हैं इनके मोबाइल को, और जब आप इनसे बात करेंगे हम तो मज़ीद आपको अंदाज़ा होगा कि ये कितने बड़े जो हैं वो जियाले हैं, कितने बड़े खिलाड़ी हैं इमरान खान के। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, सबसे पहले तो भाई आप ये बताएं कि आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद रशीद रहमान है। निक नेम यहाँ से यानी कि जो है जामशानी के नाम से मशहूर है। अच्छा, तो कौन सा इलाका है आपका? चक्काबास। चक्काबास। रहीम यार खान का एक छोटा सा कस्बा है चक्काबास, जी। और चक्काबास से इनका ताल्लुक़ है शानी भाई का। और आप ये देख सकते हैं मोबाइल पे, और यहाँ से ही इंकशाफ हुआ कि इन्होंने इमरान खान, और बैक साइड पे ज़रा आप देख सकते हैं कि क्या लिखा हुआ है, क्या हम कोई ग़ुलाम हैं, और उसके नीचे लिखा हुआ है एब्सोल्युटली नॉट। और अब वजह ये पूछते हैं कि सबसे पहले कि आप इमरान खान को क्यों सपोर्ट करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। सबसे पहले तो ये है जी, मुख्तसर मैं आपको बताऊँ, इमरान खान के अलावा जो है और कोई चारा नहीं है। मैं खुद यहाँ यूनियन काउंसिल बुलाकिया लिया हमारे यहाँ पे जनरल सेक्रेटरी हूँ PTI का। 2013 में यहाँ पे थे मखदूम नवीद और मरियम बतूल। वहाँ से तब से मैंने यहाँ पे स्टार्ट किया था। तो तब मेरा एक बोर्ड भी नहीं था, मेरे घर में अपने बोर्ड भी नहीं थे। तो अल्लाह का करम है, अल्हम्दुलिल्लाह आज जो है वो टाइम है कि PTI को यहाँ पे उजागर किया है। अब किसी को ये कहने की ज़रूरत नहीं है कि भी PTI को सपोर्ट करेंगे, क्योंकि सबको पता है, ठीक है जी, सब जान चुके हैं कि हकीकत क्या है। इमरान खान साहब वो हस्ती हैं जिन्हें कोई ना यानी कि ख़रीद सका है, ना वो बिकने वाले हैं, ना वो डरने वाले हैं, ना वो झुकने वाले हैं। और उनसे ही हमें ये सबक मिला है कि ना हम बिकेंगे ना झुकेंगे। खान साहब के साथ इंशाअल्लाह अल्लाह बैक करेंगे। और खान साहब के जो अमर बिल मारूफ जलसा था, मैं वहाँ पे भी गया था। तकरीबन 20 लाख की तादाद थी। यहाँ से चाकबास में काफ़िला लेके गया था, यूथ विंग चाकबास में। यानी कि बात यह है कि यहाँ पे हमारे जो मेरे अपने मामू वाइस चेयरमैन पे इधर थे इलेक्शन में, तो पीपल पार्टी का गढ़ है यहाँ पे। आज से कुछ चंद साल पहले पीपल पार्टी का ये गढ़ रहा है। लेकिन यहाँ पे अब गवर्नर पंजाब साबिक मखदूम अहमद महमूद भी था यहाँ पे। तकरीबन उनका ही यहाँ पे 20-30 साल से ये कब्ज़ा आ रहा है। उनने कोई काम नहीं करवाया। हाँ, जहांगीर तरीन था जो आजकल लोटा है लोधरा का, उसने यहाँ पे जान के थोड़ा बहुत काम करवाए थे, रोड दी थी और बिजली दी थी। वो हम मानते हैं, क्योंकि सच है जो वो मानना चाहिए, ठीक है जी। ना तो ज़ातियात पे दुश्मनी होनी चाहिए, सियासत अपनी जगह पे, बड़े छोटे का एहतराम अदब अपनी जगह पे, ये हमारे कायद का फरमान है, सियासत अपनी जगह पे। क्योंकि मेरे मामू जी सपोर्टर हैं उनके पीपल पार्टी के, साबिक गवर्नर मखदूम अहमद महमूद और उनके बेटे मुस्तफ़ा मुर्तज़ा वगैरह इधर आते रहे, हमारी बैठक में घर में भी आते रहे। लेकिन काम के लिहाज से जब उनको कहते थे तो वो यानी कि वो ये कहते थे, मखदूम अहमद महमूद के बेटे, हम उनके पास भी गए रैलियाँ निकाल के, जब इलेक्शन जीते 26 वोटों से, यानी कि 50 वोटों से कोई बर्तरी थी हमारी। तो जब उनके पास गया तो वो कहते जी, हमने कहा जी MSc MPhil हैं, नौजवान यहाँ के पढ़े लिखे हैं, तबका पढ़ा लिखा है, यहाँ पे उनको जो है नौकरियाँ चाहिए। तो मेहरबानी करें जी, आपको सपोर्ट कर रहे हैं 20-30 साल से, तेरा सही मेरा सही, अहमद सिंह के नारे लगा रहे हैं। तो मेहरबानी करें, हमारे इलाके के जो वो महरूमियाँ हैं उनका थोड़ा सा अदाला कर दें, आप ही हमारे लिए हैं यहाँ पे। तो उनका बेटा है जी मुस्तफ़ा और उस्मान सिंह, वो कहता है जी आप जो है ना ऐसे करें कि रेडियाँ लगा लें, ठीक है जी, आप नौकरियाँ ना करें, नौकरी से बेहतर आप रेडियाँ वगैरह कोई लगा लें यहाँ पे जो है ना अपने इलाके में। अब उनके देखिए मकसद बात करने का ये है कि कहने का तरीकाकार देखें। वोट लेके जाते हैं यहाँ से, हम उनको 20-30 साल से तेरा सही मेरा सही करके थक चुके हैं, ठीक है जी। अब जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमने PTI का झंडा उठाया है। इंशाअल्लाह ता क़यामत, जब तक खान साहब का नज़रिया यही है कि हम झुकेंगे नहीं, बिकेंगे नहीं, तो हम खान साहब के साथ ही हैं, ठीक है जी। और यहाँ पे हम अल्हम्दुलिल्लाह इस बार जो है फ़र्स्ट टाइम PTI का MPA यहाँ पे कैंडिडेट था जिसको टिकट मिली थी, हाशिम जवां बख्त, मखदूम हाशिम जवां बख्त, मियाँ वाली कुरैशियाँ के खुसरो बख्तियार के छोटे भाई, उनको टिकट मिली थी और अल्हम्दुलिल्लाह विन किया था यहाँ से। फ़र्स्ट टाइम, यानी कि कोई और पार्टी थी पीपल पार्टी के अलावा, 20-30 साल से पीपल पार्टी थी, फ़र्स्ट टाइम यहाँ पे यानी कि मखदूम हाशिम जवां बख्त साहब यहाँ पे आए थे, हमने उनको सपोर्ट किया। देखिए हमारे लिए वो शख्सियत नहीं है जिसको टिकट दी है, हम उसको नहीं जानते कि यार टिकट किसको मिली है किसको नहीं मिली, हमने देखना है खान साहब, नज़रिया हमारा खान साहब है। मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि खुसरो बख्तियार साहब हों या फिर हाशिम जवां बख्त हों, जी जी, आप जो वोट दे रहे हैं वो इमरान खान को देख के दे रहे हैं। ये कल को कहीं और भी चले जाते हैं, हमारे लिए वो नहीं है, हमने इमरान खान को देखा। मतलब इमरान खान का जो कैंडिडेट यहाँ पे होगा वोट उसका होगा। सही। अच्छा भाई, ये है कि कहते हैं कि जो है ना इमरान खान के जो मतलब कि उसको चाहने वाले हैं
وہ کیا ہیں سوشل ویریئرز ہیں، وہ ہیں سوشل ویریئرز، مطلب کہ فیس بک پہ ٹویٹر پہ بیٹھ کے جو ہیں وہ جنگیں لڑتے ہیں، جی بالکل. یہ کہا جاتا ہے. تو آپ جو ہیں وہ پریکٹیکلی جو ہے نا کہاں کہاں پہ جا کے آپ نے عمران خان کو سپورٹ کیا ہے، یا صرف یہ جو سوشل میڈیا ہے اس پہ ہی آپ جو ہے نا عمران خان کی سپورٹ کرتے ہیں؟ نہیں الحمدللہ یہ ہے کہ میں خود یہاں یونین کونسل بلاک کے علی گڑھ جنرل سیکرٹری ہوں. تو یہاں پہ میں نوجوان ملک نیاز ہے یہاں پہ صدر ہے، جنرل سیکرٹری ہے ملک منیر ہے، یہاں پہ اپنا دوست ہیں باقی یعنی کہ یوتھ میں شامل ہوئے ہیں، جام فیصل ہے، جام کامران ہے، تو باقی نوجوان بہت سارے ہیں. ہماری ایک یوتھ بنی ہوئی ہے، ہمارا ایک گروپ چل رہا ہے سوشل میڈیا پہ بھی ہے، جو بھی یعنی کہ ابھی جیسے خان صاحب کو جیسے حکومت ختم ہوئی اتارا گیا اس عدم اعتماد کے منحوس طریقہ کار سے، جو انہوں نے یعنی کہ امریکہ کی غلامی قبول کی ہے، اور خان صاحب کو جو یعنی کہ جو نڈر لیڈر تھے جنہوں نے یعنی کہ 22 کروڑ عوام کی سپورٹ کے ساتھ ووٹ کے ساتھ آئے تھے، ان کو یعنی کہ بس اپنے اقتدار کے لیے اپنے جو ان کا جو ہے میں کہہ سکتا ہوں کہ ان کے جو کیس وغیرہ ان کے اوپر بنے ہوئے تھے، اوورسیز کا ووٹ ختم کرنے کے لیے، ای وی ایم مشین ختم کرنے کے لیے، یہ سب ان کا مین مقصد تھا. ٹھیک ہے جی، ان کا جو مقصد تھا وہ تھا یہ کہ ہمارا ECL سے نام نکلے. ای وی ایم مشین جو ہے وہ جس کے ذریعے سے آپ کہہ سکتے ہیں انڈیا میں چل رہی ہے، ایران میں چل رہی ہے. ٹھیک ہے جی، میں خود گریجویشن اکنامکس ہوں الحمدللہ فرسٹ ڈویژن، تو مجھے علم اتنا ہے، پتہ ہے کہ غلامی کیا ہوتی ہے اور آزادی کیا ہوتی ہے. ہم کسی آزاد ملک کے شہری تو ہیں، لیکن ہمارا نظریہ جو ہے وہ غلام کر دیا گیا ہے امریکہ کا، کہ بھی ہم انہی کے ہی غلام ہیں، انہی کی وینٹیلیٹر کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. اگر امریکہ وینٹیلیٹر اٹھا لے گا تو ہم مر جائیں گے، ہمارے پاس پیسہ ختم ہو جائے گا، تیل ختم ہو جائے گا، وہ نہیں دے گا. بھائی یہ ذہنیت سے نکال دیں، سپر پاور اللہ کی ذات ہے. اچھا، آپ کپتان کے جو کھلاڑی ہیں، کبھی آپ کی عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے؟ نہیں عمران خان سے ملاقات نہیں ہوئی، شیخ رشید صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، جہانگیر ترین صاحب ہوتا تھا ان سے ملاقات ہوئی تھی، اس کے بعد شفقت محمود صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، باقی خسرو مختار صاحب سے ہوتی رہتی ہے. لیکن ہمارا وہ نہیں ہے کہ جب جائیں گے صاحب جا کے تصویر بنائیں گے اور ملاقات کریں گے تو ہمارا مقصد پورا ہو گیا. یہ مقصد نہیں ہے ہمارا، ہے علاقے کی محرومیاں اور آزادی، قوم کو بتانا کہ حق کیا ہے، سچ کیا ہے. خان صاحب نے یہ لیکچر دیا ہے کہ حق سچ پہ چلیں. جیسے ہمارے پوری دنیا میں یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کی امت کے جو پیغمبر بنا کے بھیجے گئے تھے، تو وہ پوری دنیا کے تھے، انہوں نے تبلیغ کی، یہاں تک ہم الحمدللہ آج مسلمان پیدا ہوئے ہیں ان کی تبلیغ کی ہی وجہ سے. پیپل پارٹی میں سمجھتا ہوں کہ پیپل پارٹی جو تھی اس کا نام تھا بے نظیر تک تھا، اس کے بعد جو یہ سب مداری ڈاکو وغیرہ سب کٹھے ہو گئے. اچھا، کون کون سے شہر میں گئے ہیں آپ ان کی سپورٹ کے لیے عمران خان کے؟ جی میں لاہور جلسہ تھا، لاہور میں جو PTI کا بہت بڑا جلسہ تھا، تقریباً 20-25 لاکھ کا کراؤڈ تھا، وہاں پہ گیا تھا. اسلام آباد دھرنے میں تو میں نہیں گیا تھا، باقی امر بالمعروف جلسے تھے، اس کے علاوہ باقی 1-2 اور جلسے تھے اپنا بہاولپور، ملتان، ڈیرہ غازی خان، علی پور، مظفر گڑھ، اپنا لودھرا میں یہ اٹینڈ کیے میں نے جلسے. تو اس بار پھر کیا پروگرام ہے؟ اس بار عمران خان کو جتا رہے ہیں آپ؟ انشاءاللہ جی. دیکھیں ہمارے لیے ایک اور بات مجھے یاد آ گئی، یہاں پہ ایک ذہن بنایا گیا ہے کہ جی جو ہے نا یہ غلط کیا گیا ہے پاک فوج کی طرف سے، فلانا جو آرمی ہے، جنرل ہے، فلانا ہے. ٹھیک ہے جی، یہ صرف میں ایک چیز سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے لیے تحفظ کا ادارہ ہے اللہ کے بعد ہمارے لیے ایک پاک فوج ہے، ہم اس کو سلام کرتے ہیں، ان کی وجہ سے ہی ہم یہاں پہ سیف ہیں، ورنہ ہم یہاں پہ نہ نماز پڑھنے جا سکتے تھے نہ کچھ کرنے جا سکتے تھے. باقی تھوڑی سی بات یہ ہے کہ یہ نون لیگ کا نظریہ ہے، ان کا جو مقصد ہے وہ ہے کہ جی اداروں سے ٹکراؤ، جس طرح یہ خود کرتے ہیں، جب حکومت میں نہیں ہوتے تو اداروں سے ٹکراؤ کرتے ہیں. ان کی آپ پرانے کلپس اٹھا کے دیکھ لیں، مریم نواز ہے یا نواز شریف ہے، وہاں سے بیٹھ کے کہتے ہیں باجوہ صاحب آپ سے پوچھیں گے، جواب دیں، آپ فلانا کریں گے. وہ غلط بات ہے. ہمارے جو ادارے ہی ہمارے لیے تحفظ ہیں، ہم اداروں کا احترام کرتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے لیے جو عمران خان صاحب آواز دیں گے، ہمیں پتہ ہے کہ وہ میچور ہے، الحمدللہ لیڈر ہے، پوری پاپولر ہے پوری دنیا میں. اسلامی ممالک میں جو انہوں نے یعنی کہ اسلام و فوبیا کے اوپر انہوں نے پوائنٹ اٹھایا، اس طرح بہت سے یعنی کہ انہوں نے کام کیے پاکستان میں بہت سارے. ٹھیک ہے، ایک مہنگائی ہے، ان کے دور میں جب سٹارٹ ہوئی تو وہ ایک انٹرنیشنل لیول پہ، ہول لیول پہ ایک مہنگائی تھی. آج نون لیگ کی حکومت ہے نا جی، آج بھی مہنگائی ہم مانتے ہیں، انٹرنیشنل لیول پہ مہنگائی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ یہ اس کو ڈیل نہیں کر پائے، IMF کو ڈیل نہیں کر پائے، یہ ان کے سامنے لیٹ ہی گئے. ایک بات ہوتی ہے، ڈیل ہوتی ہے، اس کا طریقہ کار ہوتا ہے ہر چیز کا، لیکن یہ بس اس کے سامنے لیٹ گئے ہیں. جی بھی آپ کے سب کچھ ہے جو امریکہ کا. سب سے آخر میں کیا کہنا چاہیں گے؟ جی انشاءاللہ جب تک دم ہے کسی کی غلامی قبول نہیں کریں گے، اور عمران خان صاحب جو بھی اسٹیپ اٹھائیں گے، جو بھی اعلان کریں گے، ان کے ساتھ ہیں انشاءاللہ. ہماری چک عباس کی یوتھ ونگ جو ہے ہمارے سوشل میڈیا پہ بھی ایکٹیو ہے الحمدللہ. اس کے علاوہ پریکٹیکلی طور پہ ہمارے یہاں پہ ورکر کنونشنز ہوتے ہیں، میں اکثر سوشل میڈیا پہ اور سینڈ کرتا رہتا ہوں. یہاں کا جو ہے انشاءاللہ ہمیں یہ نہیں کرتا کہ یار یہاں پہ کوئی فلانا لیڈر آ گیا، آج فلاں آ گیا. یہ چینجنگ ہوتی رہتی ہے سیاست میں. ہمارے لیے جو مقصد ہے وہ خان صاحب ہے، عمران خان صاحب ہے. جس طرح ایک بعض جگہوں پہ وہ 20 جس طرح یعنی کہ ایک بندہ مرتا ہے تو ضمنی ہوتے ہیں نا، یہاں پہ لوگوں کے ضمیر بیچے گئے. تو اس طرح یعنی کہ ہمارے پاس بھی کل کو خدا نہ خواستہ ہوتا ہے کچھ بھی ہے، لیکن ہمارا ووٹ جو ہے وہ عمران خان کو. چلیں انشاءاللہ کل کو کوئی بھی خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے اگر یہاں سے روٹا بنتا ہے یا کوئی اس طرح کی کوئی اگر بات ہوتی ہے، ہمارا ووٹ جو ہے عمران خان صاحب کے لیے. پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، عمران خان زندہ باد.